अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज रिव्यूज और मैं हूं नबीहा इजाज। नाज़रीन, ऐसा लगता है कि हमारे मुल्क की जो सियासी जमातें हैं उन्होंने ठान लिया है कि इस मुल्क में जो अमन अमान है वो कायम नहीं रह पाएगा। आए रोज कोई ना कोई तहरीक, हुकूमत गिराने की बातें, आगे ही जो हमारे मुल्क के जो मुआशी हालात हैं, जो ओवरऑल डेवलपमेंट है, हम देख रहे हैं कि वो कुछ इसमें इतना हमें कुछ बेहतरी नजर नहीं आ रही है। अब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के सरबराह महमूद खान अचरजई साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने बहुत ही अहम नकात को डिस्कस किया। सबसे पहली बात तो यह है कि 31 जुलाई को जो है वो अपोजिशन की जानिब से ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस एपीसी बुलाने का जो है वो फैसला किया गया। अब इसमें कौन कौन सी जमातें जो हैं वो हिस्सा बनती हैं और हुकूमत के खिलाफ खड़ी होती हैं, ये तो हम देखेंगे ही। लेकिन महमूद खान अचरजई साहब ने एक बात जो बड़ी वाजे, बड़ी क्लियर की, उन्होंने ये कहा कि जो ये इत्तेहाद है ये बिल्कुल खेल तमाशे के लिए नहीं बना हुआ है। गैर जानिबदार इलेक्शन कमीशन का कयाम है, सियासी इंतकाम का खात्मा है और आईनी हुक्मरानी की बहाली है। इसका जो मकसद है वो ये तीन मकासद हासिल करना है। अच्छा, साथ ही साथ वो कह रहे हैं कि इस इत्तेहाद का मकसद हुकूमत को गिराना है। अब ये तहरीक कितनी कामयाब होती है नहीं होती ये तो वक्त बताएगा। बहरहाल शहबाज शरीफ पर भी उन्होंने तनकीद की, वजीर आजम पाकिस्तान पर तनकीद की। उन्होंने कहा कि जो जिस जमात ने इंतखाबात जीते उसके रहनुमाओं को जेल में कैद कयादत से मिलने नहीं दिया जा रहा। यानी कि शहबाज एंड कंपनी जो है उन्होंने ताकत से अवाम पर अपना तसल्लुत कायम किया होगा। इसी पूरी सूरत हाल के ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से फैसल चौधरी साहब। फैसल चौधरी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। 31 जुलाई को एपीसी भी बैठने जा रही है। आज महमूद खान अचरजई साहब ने बहुत अहम बातें की, हुकूमत गिराना उनका मकसद है, आई एम श्योर आपने भी देखा होगा। तो आप समझते हैं कि जो 31 जुलाई को एक मुतफिका लाहा अमल तय किया जाएगा उसमें इतनी ताकत होगी कि हुकूमत गिराई जा सकती है, या फिर आप इसको सिर्फ सियासी दबाव समझते हैं? नहीं, ये कहाँ पेशरफ्त है। और सियासी हिकमत अमली जिसका कोई नहीं थी पीटीआई के पास, तो आज महमूद खान हम्म, अचरजई साहब ने उसको एक डायरेक्शन दी है, इसकी समत हम्म, मुतय्यन की है। तो एक यही बात हम लोग जो कह रहे थे कि आपको पॉलिटिकल अलायंस बनाना पड़ेगा। तहरीकें एक हिस्सा ज़रूर होती हैं, लेकिन जो एहतजाज या तहरीक जो है वो सिर्फ हिकमत अमली नहीं होती। तो ये हम्म, एक अच्छी पेशरफ्त है। इसके ऊपर पॉलिटिकल अपोजिशन जमातें जो हैं बेयर मिनिमम हम्म, कंसेंसस पे आना चाहिए। मुल्क में आइन की बहाली होनी चाहिए, मुल्क में हम्म, जमहूरियत की बहाली होनी चाहिए, मुल्क में आज़ाद अदलिया, आज़ाद इलेक्शन कमीशन होना चाहिए, पॉलिटिकल केसेस ख़त्म करने चाहिए एक रॉ से पॉलिटिकल पार्टीज जिनके ऊपर हैं। और फिर इस्टेब्लिशमेंट से भी सारी जमातें बैठ के अपनी हम्म, पॉलिटिकल स्पेस वापस ले सकती हैं। इस वक्त तो हम्म, मैं समझता हूँ कि पीटीआई की मुखालफत में सियासी जमातों ने वो टहनी काफ़ी हद तक काट दी है जिस पे वो खुद भी बैठे हैं। और लॉन्ग टर्म में जो है हम्म, पॉलिटिकल स्पेस जिस जो चली गई है उसको लाने के लिए भी सारी जमातों को मुश्तरका जद्दोजहद करनी पड़ेगी। हम्म। अच्छा, फैसल चौधरी साहब, ये फरमाइएगा कि हुकूमत आपको क्या लगता है कि इतनी फ्लेक्सिबल होगी, वो इजाजत देगी कि एपीसी बैठे कोई मुतफिका लाहा अमल प्रॉपर तय पाए, हुकूमत गिराने की बात हो? क्योंकि इससे भी हमने पहले देखा, तकरीबन एक डेढ़ महीना पहले गालिबन, जब इसी तरह की बात हो रही थी तो हुकूमत ने होटल में बैठने की इजाजत नहीं दी थी अहम शख्सियात को। तो इस बार आपको लगता है कि एपीसी के जितने भी तमाम रहनुमा है, जमातें हैं, वो इस बैठक को बुलाने में कामयाब हो पाएंगी? करती है, जी। अपोजिशन जिद करती है, यही से तो सियासी मार्के बनते हैं ना, यही से तो सियासी हम्म, मामलात होते हैं। ये जो है मामलात को, ये कोई ऐसे नहीं है कि जिनको आप ये कहें कि ये जो है अनएक्सपेक्टेड नहीं होते या इनमें कोई वो नहीं होती। बिल्कुल ये इस तरह से ही होता है। और हम इसको जो है वो, मेरा ख्याल में अपोजिशन की जद्दोजहद यही होती है। तो ये तो छोटे मोटे हिकअप्स आते रहेंगे, लेकिन अच्छी डायरेक्शन में, तरफ मैंने कहा ना कि एक मुनासिब, एक सही समत में एक कदम है। अब वो आगे कितना कामयाब होता है ये तो फिर ग्रेजुअली पता लगेगा। हम्म। अच्छा, फैसल चौधरी साहब, अब इससे पहले हमने देखा है कि जो आपके भाई हैं फवाद चौधरी साहब, उन्होंने भी मुख्तलिफ मौकों पर ये बात की, स्टेटमेंट दी कि जो पीटीआई है उसकी मौजूदा क़यादत को इत्तेहाद की जानिब बढ़ना चाहिए। आपकी क्या राय है? आप क्या समझते हैं कि मौलाना फजल रहमान जो है वो इसका हिस्सा होंगे, एपीसी में शामिल? क्योंकि उनकी जो पोजीशन है अभी तक वो हमें वाजे दिखाई नहीं दे रही है। देखिए, मौलाना फजल रहमान साहब की अदम शमूलियत से तो ये कामयाब नहीं हो सकता ना। अगर ये कामयाब करानी है तो इसमें फिर उनकी शमूलियत ज़रूरी है। जो दूसरी हम्म, सियासी जमातें हैं उनसे महमूद खान अचकज़ई और फजल रहमान साहब भी बात कर सकते हैं
کیونکہ پولرائزیشن پی ٹی آئی دوسری جماعتوں میں تو بہت زیادہ ہے. تو جو ایک سیاسی ڈائلاگ ہونا ہے اور اسٹریٹ پاور پی ٹی آئی کے پاس جو ہے، اس کے علاوہ اگر کسی کے پاس بندے ہیں تو مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس ہیں، اور وہ سیاسی طور پہ بھی قد کاٹ رکھتے ہیں. اپوزیشن کا ایک فیس ہے، تو جوائنٹ اپوزیشن کا فیس جو ہے وہ ہوگا. اور میرے خیال میں مولانا صاحب کی بھی جو اکثر جو ڈیمانڈز ہیں یا جو خواہشات ہیں وہ بھی جوائنٹ اپوزیشن میں پوری ہو سکتی ہیں. حکومت سے تو شاید وہ جانے سے ان کا اپنا ووٹ بینک یا جس علاقے میں وہ پالیٹکس کر رہے ہیں تو وہ کافی ڈیمیج ہوئے ہیں پی ڈی اے میں جا کے. تو اگر وہ ان کو ریوائیو کرنا ہے تو ان کا بھی پولیٹیکلی ان کو ایک فیصلہ لینا پڑے گا، جو کہ حکومت کی اپوزیشن میں سب کو فیصلے کرنے پڑیں گے. لیکن اچھا، یہ سیاسی لوگ ہیں نا، سیاسی لوگ ہمیشہ اچھا فیصلہ کریں گے. یہ جو کنفرنٹریشن ہے نا جو ملک میں، وہ اور جی پولرائزیشن، ان دونوں کو کم ہونے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اب بھی چونکہ مولانا صاحب کا ذکر ہو رہا ہے تو میں آپ سے جاننا چاہوں گی، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کہاں پہ کوئی کمیونیکیشن گیپ آیا ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ کسی قسم کا کوئی لیک ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ اس طرح سے بات نہیں ہو پائی کہ ان کو اپنے ساتھ شامل کیا جا سکے؟ تو یہ آپ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا فیلئر ہے یا پی ٹی آئی کی ناکامی ہے؟ وہ جو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہے وہ اتنے سیاسی طور پہ وہ آپ کہیں نا کہ وہ کانکریٹ نہیں ہے نا، اتنا زیادہ وہ تجربہ کار نہیں ہے. اور مولانا صاحب کے ساتھ وہ جو بات جس طرح سے وہ کرتے ہیں، مولانا صاحب ان سے کو خوش نہیں تھے، محمود خان اجنبی بھی خوش نہیں تھے. وہ تو ابھی پچھلے 2 ہفتے 10 دن میں یہ دوبارہ ایفرٹ ہوئی اور وہ انہوں نے کیا. مولانا صاحب کے جو تحفظات تھے وہ ایڈریس نہیں کر سکی پی ٹی آئی کی موجودہ قیادت، اور وہ سیاسی تحفظات تھے، کوئی ایسے تحفظات نہیں تھے جو دور نہ ہو سکے. تو وہ دور کرنے میں ناکامی ہوئی. تو یہ جو تحریک چلانے کا یہ جو ہے عمران خان صاحب کا معاملہ، یہ جو بار والی لیڈرشپ ہے، یہ تو اس کی سخت نہیں ہے تحریک چلانے کی. لہٰذا یہ ایک اچھا، میں سمجھتا ہوں کہ پلیٹ فارم تو ہے جس کے اوپر سیاست کی جا سکے، کم سے لیکن فیصل صاحب، کم آپ نہیں بات تو ہو سمجھتے سکے. کہ کوئی بھی حکومت ہو، آپ نہیں سمجھتے کوئی بھی حکومت ہو، یہاں پہ میرا کسی بھی کی جانبداری میں نہیں کر رہی ہوں، لیکن چاہے پی ٹی آئی کی حکومت ہو تو ہم دیکھتے ہیں کہ اتحاد بن جاتا ہے، حکومت گرانے کی بات کی جاتی ہے. پی ٹی آئی حکومت میں نہیں ہے، دوسری جماعتیں اگر ہے تو پھر اتحاد بن جاتے ہیں اور جو حکومت گرانے کی باتیں کی جاتی ہیں. تو آپ اس کو آئینی جمہوری آمد سمجھتے ہیں؟ کوئی بھی حکومت جو ہے اپنا ٹینیور پورا کرنے میں ناکام ہے اس ملک میں، یہ تو ایک بڑا فیلئر ہے. اس پوری صورتحال کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ نہیں، سیاسی طور پہ دیکھیں نا، ایک حکومت تو اس کو تو لیجیٹمیسی کا کرائسس ہے نا، لیجیٹمیسی کا تو سیریس کرائسس ہے. یعنی الیکشن نہیں جیت کے تو یہ تو قابض لوگ ہیں نا. یہ بات تو بالکل اسٹیبلش ہے کہ الیکشن دھاندلی زیادہ تھا اور ان کو جو ہے ووٹ نہیں ملے تو عوام کی تائید حاصل نہیں ہے، یہ بھی ایک فیکٹ ہے. تو ایسی حکومت کے خلاف جو ہے سیاسی جدوجہد تو وہ تو ہر پارٹی کا حق ہوتا ہے، اور یہ آئین اور جمہوریت میں تو اس کی پوری اجازت ہوتی ہے. یہ کوئی غیر آئینی صحیح یا غیر جمہوری اقدام تو نہیں ہے. تو اس پہ تو ہمیشہ صحیح جو ہے ہر پارٹی کو جدوجہد کرنی ہوتی ہے اور وہ کر رہے ہیں. صحیح. تو فیصل صاحب، آپ کی اطلاعات کے مطابق 31 جولائی کو کون کون بیٹھ رہا ہے؟ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے لوگ بیٹھیں گے. اب اپوزیشن میں کس کس کو بلاتے ہیں، کیا کیا معاملہ کرتے ہیں، یہ آنے والے چند روز میں واضح ہو جائے گا. ٹھیک ہے، یعنی کہ پی ٹی آئی کی طرف سے جو ہے وہ کافی حد تک کلیئرٹی ہے، اب دیکھنا ہے کہ اور کون کون اس میں شامل ہوتا ہے. اچھا فیصل صاحب، اب یہ بتائیے گا، قاسم اور سلیمان کے پاکستان آنے کے حوالے سے جو خبریں ہیں وہ ہم کافی دیکھ رہے ہیں، کانگریس کے رہنماؤں سے بھی ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں، امریکہ میں وہاں پہ الیکٹڈ سینیٹر سے انہوں نے ملاقات کی ہے. اچھا، اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جیسے ان کی ملاقاتیں وہاں پہ ہو رہی ہیں، ہمارے جو سیاسی رہنما ہیں، حکومتی رہنما ہیں، ان کی بھی جو اسٹیٹمنٹس ہیں، بیانات ہیں، اس میں تھوڑی سی نرمی ہم دیکھ رہے ہیں. پہلے رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے تھے کہ جیسے وہ پاکستان آئیں گے ان کو گرفتار کر لیا جائے گا. اب طلال چودھری کی اسٹیٹمنٹ آئی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ 24 گھنٹے کے اندر ان کو ویزا جاری کر دیا جائے گا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی حکومت پر کوئی پریشر اس وقت بلڈ ہو رہا ہے؟ ابھی تک تو ان کی ملاقاتیں جو ہیں وہ ہوئی ہیں وہاں پہ. ابھی وہ دیکھنا ہے کہ مزید ان کو کتنی انگریس حاصل ہوتی ہے. اگر امریکہ میں وہ جو ٹاپ کے تو 3 4 لوگ ہیں ان کے ساتھ ملاقاتیں ہو جائیں تو پھر وہ ایک علیحدہ بات ہوگی. لیکن ان کے آنے سے یونیفیکیشن کا فیکٹر تو ہوگا، اور وہ ایک جو فیملی کا ایک ہوتا ہے کنیکشن، تو ورکرز ڈیفینیٹلی ان کے ساتھ کر رہے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا کے اوپر بھی لوگ جڑتے ہیں نا فیملی کے ساتھ، علیمہ بی بی ہوں یا جو بھی ہوں، ان کے ساتھ بھی لوگ جڑتے ہیں. تو وہ معاملات جو ہیں اس قسم کے اگر وہ آتے ہیں تو پھر تو تحریک یا مطلب ایک زور پکڑے گی اور حکومت کی پریشانی جائز ہے.
اب وہاں پہ واشنگٹن میں جو کر رہے ہیں اس میں مزید دیکھتے ہیں کہ ان کو کتنا انگریس مزید حاصل ہوتا ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ فیصل چودھری صاحب، پاکستان تحریک انصاف سے ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل تھے، اور جو تمام صورتحال ہے 31 جولائی، ایک تو 5 اگست کی تحریک، اس کو لے کر بڑی چرچا ہو رہی تھی، اور اب اس سے پہلے 31 جولائی کو بلانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. اس میں دیکھنا یہ ہے کہ کون کون سی جماعتیں جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ ہاتھ ملاتی ہیں، اور حکومت کو گرانے کی جو بات کی جا رہی ہے، یہ ایک اس میں کتنی طاقت ہوگی اس اتحاد میں. بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد گفتگو کو، پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے، ساتھ رہیے گا.